عربی زبان میں سود کو الربا کہتے ہیں. الربا جس کا بنیادی معنی علماء بیان کرتے ہیں کسی چیز کا زیادہ ہونا, نشو و نما پانا, بیاج, یہ سود کے معنی میں لکھا ہے. اور فضالہ بن عبید رحمہ اللہ تعریف کرتے ہوئے فرماتے ہیں, کل قرض جر منفعه فهو وجه من وجوه الربا. ہر وہ قرض جو تم نے کسی کو دے دیا اور پھر اس پہ تم نے نفع لے لیا, یہ سود ہے. آج امت پڑھی لکھی نماز پڑھنے والے اس قدر ظالم بن گئے, مجبور, مقہور, مسکین, فقیر, جو پہلے ہی پریشانی کے عالم میں ہیں, اگر ان کو علاج یا کسی وجہ سے قرض لینا پڑتا ہے تو پورا پورا گاؤں اس بات میں ملوث ہو جاتا ہے, بیاج کے پیسے لینے کے لیے انہی کا خون چوسنے لگ جاتا ہے.